اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، امید کرتا ہوں آپ سارے خیریت سے ہوں گے۔ آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دوستوں، قبض یہ ام الامراض ہے، اس کی وجہ سے بہت ساری بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ ہمارے ایک سبسکرائبر ہیں محمد عبد الرحیم ٹیکسلا سے، انہوں نے پوچھا ہے کہ مجھے 10 دن سے بڑی شدید قبض ہے، جس کی وجہ سے اجابت والی جگہ پر زخم بن گیا ہے، اور جب بھی قضاء حاجت ہوتی ہے تو بڑی تکلیف شدید ہوتی ہے اور خون بھی آتا ہے، تو کیا کروں کہ قبض ختم ہو جائے۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو 4 ایسے طریقے بتانے والا ہوں جس سے انشاءاللہ تعالی آپ کے قبض کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ جتنی پرانی سے پرانی قبض ہو، انشاءاللہ تعالی وہ ایک دن کے اندر ہی ٹھیک ہو جائے گی۔ بس جو میں طریقے آپ کو بتا رہا ہوں، آپ ان کو فالو کریں اور جیسے بتا رہا ہوں ویسے کرنے کی کوشش کریں۔ نمبر 1، یہ آپ دیکھ رہے ہیں دوستو، یہ انجیر ہے۔ رات کو جب آپ سونے لگیں تو سونے سے پہلے 1 کپ پانی کے اندر اس کے 2 دانے نکال کر اس کو پانی کے اندر بھگو دیں، 1 کپ پانی کے اندر، اور بھگو کر اس کو 2 دانے اس کے اندر ڈال دیں۔ صبح جب اٹھیں تو خالی پیٹ اس کو، ان 2 دانوں کو بھی کھا لیں، اور جو اس کا پانی ہے اس کو بھی استعمال کریں۔ انشاءاللہ تعالی اس سے آپ کی قبض بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ دوسرا طریقہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ روغن ارنڈ ہے، اردو میں اس کو کہتے ہیں روغن ارنڈ، کیسٹر آئل ہے۔ تو کھانے کے اندر یا رات کو سونے سے پہلے 1 کپ دودھ کے اندر 1 چمچ اس کا ڈال کر اس کو پی لیں، انشاءاللہ تعالی اس سے بھی آپ کی قبض بالکل ختم ہو جائے گی۔ یہ 2 دیسی طریقے سے۔ تیسرا طریقہ یہ آپ سیرپ دیکھ رہے ہیں، اس کا نام ہے ڈوفلیکس سیرپ۔ یہ قبض کے لیے بہت مفید ہے اور بہت جلدی اثر کرتا ہے۔ جتنی سخت سے سخت قبض ہو، اس کو 1 دن کے اندر ہی یہ ختم کر دیتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی اس سے آپ کو بہت افاقہ ہوگا۔ اگر شدید قبض ہو تو اس سیرپ کے اوپر ایک ڈھکن ہوتا ہے بڑا، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ ڈھکن ہے، اس کو آپ نے بھر کر، اگر زیادہ قبض ہو تو 2 ڈھکن بھر کر پی لے، ورنہ 1 ڈھکن آپ نے اس کو پینا ہے۔ انشاءاللہ تعالی 1-2 دن کے اندر آپ کی قبض بالکل ٹھیک ہو جائے گی، نارمل ہو جائے گی۔ اور جو ہمارے سبسکرائبر نے سوال کیا تھا کہ زخم بن گیا ہے، زخم کی وجہ سے بڑی تکلیف ہوتی ہے، تو جب قبض شدید ہو تو اس کی وجہ سے اجابت والی جگہ پر زخم ہو جاتا ہے۔ اس زخم کو دور کرنے کے لیے آپ نے یہ کرنا ہے، یا آپ پولی فیکس دیکھ رہے ہیں، تو دوستو یہ پولی فیکس ٹیوب ہے۔ اگر آپ کو بازار سے پولی فیکس پلس مل جائے تو وہ بہت ہی عمدہ ہے، لیکن آج کل جیسے میں نے بازار میں پتہ کیا ہے، عام طور پر یہاں ہمارے بازاروں میں نہیں آ رہی۔ تو اگر آپ کو پولی فیکس پلس مل جائے تو وہ بڑی جلدی اثر دکھاتی ہے، اس سے زخم کچھ گھنٹوں کے اندر ہی فرق پڑنا شروع ہو جاتا ہے۔ اگر وہ نہ ملے تو یہ پولی فیکس ٹیوب ہے، اس کو جہاں پر آپ کا زخم ہوا ہے اجابت والی جگہ پر، وہاں پر اس کو لگا دیں، اور دن کے اندر 5 سے 7 دفعہ اس کو لگائیں، انشاءاللہ تعالی 1 دن کے اندر ہی فرق پڑ جائے گا۔ اگر اس کے بعد امید ہے انشاءاللہ قبض بھی ٹھیک ہو جائے گی، تو یہ پہلی دفعہ ایسے ہوگا کہ آپ کو جب پاخانہ آئے گا تو اس کی وجہ سے تھوڑی سی تکلیف ہوگی، لیکن انشاءاللہ تعالی آہستہ آہستہ ختم ہو جائے گی۔ تو یہ تھے دوستو کچھ طریقے قبض کو ختم کرنے کے، انشاءاللہ اس سے آپ کی قبض ختم ہو جائے گی اگر کوئی ایسا مسئلہ ہوا۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور ہمارے چینل آئی کے آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔